سلام درود درابا تولي راج واتي ولا راتي سلام شكاري واسطان شو ترغا دا دي مارشي بي مشور بيش داري ما ايدا سويتي زرتا ها اي نيم کا سیمی منزل نوکی بنے گی پر باب نوکی کمرے زبردست میں ٹیکسی دس کا چلو ماشاء اللہ میرا بھائی یہ سستی بلے سٹار ریسٹورنٹ شیش محل شیش محل ریسٹورنٹ مرچ مارو ویلکم بکنے ٹیبل میں ہر شیش محل شیش میل بریانی صفائی عذاب نہیں بولے کچھ صاف نہیں کرنا سلات ہیں میری کڑائی ہے اور ہاتھ سے کہ یہ جوس کہ آئس کریم ہتوں دیکھیں اچھی نہ ہوا تو چونے چونے چاکلیٹ آئی رہا اور منی پرائیویٹ چیز چاکلیٹ کیا ہوگا ہوگا رے میں حال ہے کمرے میں کوئی حال آتا ٹھنڈا گرمی ہونا واشی جانے کیا ہوگا ہوگا رے جانے کیا ہوگا رے یہ کمرے حال ہے ਆੜੇ ਸੰਕੂ ਲੈ ਸੀ 24 ਘੰਟਾ ਅਰੇ ਬਰੋ ਸਿੱਧੀ ਚੈਪਸੀ ਬਿਆਰ ਕੋ ਚਾਹੀਂ ਗੋ ਮਾ ਅਲੀ ਚੈਪਸੀ ਅਲੀ ਚੰਗ ਪਾਸ ਮਕਾ ਵਲਿਤ ਮਕਾ ਕਸਮ ਲਗਾ ਦੋਸਤਾ ਦੀ ਦੇ ਦੇ ਜਾ ਗਏ کجا شو میں ہمراہ شاب چابار پیزا دلاور گونی رو گئی ہاں دلاور چیت رگونی لارج نہ بھی تو کرتا نہیں چلو بھائی برگر مسجد آ دیکھی نہیں میگی دیکھے مسجد دو مسجد چھوٹا تھی آج پیدا کی بس مگر پیزا ڈلیوری پیزا ایکسٹرا کچپ کوکا کولا اور زنگر برگر زیتون آزمائش ہو سکشر حیدرآباد شنی حال ہی بو ون پیس سے بچتا شمے واسطہ چاروں کا آزمائش شہر زیتون ورک آباد اور یہ لوگ ماں ہوتی بڑا کٹا شہر جانے نرنڈا نہیں آزادی